اور یہ یاد رکھیں کہ جب ظلم اور حرام بڑھتا ہے نا تو ایک وقت ایسا آتا ہے آپ چاہیں گے بھی نہیں آپ کو حرام پہنچتا ہے. اور کوئی پاکستان میں بڑا کاروبار پان سے لے کر ہوائی جہاز چلانے تک کوئی کام ایسا نہیں کہ جس کے اندر انسان غلط طریقے سے پیسے کھلائے پلائے بغیر آگے بڑھ سکے. پان کے کھوکے سے لے کر جمبو جٹ چلانے تک. اب میں ان آدمی سے کیسے کہوں کہ بھائی تم متقی بن کے دکھاؤ؟ میں کہتا ہوں بھائی جہاں تک بچ سکتے ہو بچو. پان والے کو بھی تو کچھ دینے پڑتے ہیں نا, ورنہ اگلے دن کھوکا اٹھ جائے گا وہاں سے. تو چاہے پان والا ہو یا چاہے وہ جمبو جٹ چلاتا ہو, کچھ نہ کچھ اس کو دینا. یہ سسٹم کی خرابی ہے, یہ قرض کہتے ہیں نا جسے آپ. ایک ہم نے چیز کو کہ یہ فرام ٹاپ ٹو باٹم اپروچ میں یہی ہوتا ہے. جب اوپر سے نیچے ہم نے چھلانگ مار کے نیچے ہی جانا ہے تو جاتے رہیں گے جاتے رہیں گے جاتے رہیں گے.